अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब के हवाले से इंतहाई तशवीशनाक और अफसोसनाक खबर सामने आई है, बल्कि एक रिपोर्ट सामने आई है जिसने पूरे पाकिस्तान को वर्ता हैरत में डाल दिया है और तशवीश में डाल दिया है। भारत इस रिपोर्ट को लेकर शादियाने बजा रहा है। भारत इस पे बड़े बुलंदोबांग दावे कर रहा है। और वो रिपोर्ट क्या है, वो रिपोर्ट भी मेरे पास मौजूद है। अब ये फेक है या रियल है, इस बारे में अभी तक कोई तस्दीक या तरदीद नहीं हुई। बहरहाल रिपोर्ट सामने आ चुकी है, मेरे मोबाइल में पड़ी है, आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही साथ आपको बताऊंगा कि मरियम नवाज साहिबा के हवाले से जो है वो बड़े सवालात उठ गए हैं कि आखिर मरियम नवाज साहिबा क्यों खामोश हैं, उनकी खामोशी की क्या वजह है, और एक दम से नेशनल इशू पर, नेशनल सिक्योरिटी इशू पर मरियम नवाज साहिबा अचानक खामोश हो गई हैं। इसकी क्या वजह है, यह भी जानने की कोशिश करेंगे। तो हालात और सूरत हाल इस वक्त बड़ी तशवीशनाक है और मरियम नवाज साहिबा का एक क्लिप जो है उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक खास रहनुमा ने एक खास रद्दअमल दिया है, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो खबरें इंतहाई हैरानकुन और चौंका देने वाली हैं। तशवीशनाक सूरत हाल है जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। ये वो चैनल है जिसे हक सच की सजा बुलंद करने के पादाश में भारत में मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। अब ये हमारा यूट्यूब चैनल भारत में नहीं चलेगा, ये सिर्फ पाकिस्तान में चलेगा। पाकिस्तान के थ्रू इंशाल्लाह हम पूरी दुनिया को भारत का मकरूह चेहरा भी दिखाएंगे और पाकिस्तान में जो वारदातें अपनों के साथ डाली जा रही हैं उनको भी हम इंशाल्लाह एक्सपोज करते रहेंगे। तो आपके लिए जरूरी है कि आप इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि कोई भी वीडियो मैं शेयर करूं तो फौरन आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, सूरत हाल यह है कि अब पाकिस्तान और भारत के दरमियान बड़ी कशीदगी पाई जा रही है पहलगाम वाक़े के बाद, और जंग की धमकियां भी दी जा रही हैं। जंग का एक कह लीजिए कि एटमॉस्फेयर भी बनता जा रहा है। ऐसे में पाकिस्तान के वजीर आजम के हवाले से तशवीशनाक खबर आई है, और वो खबर ये है कि ये जी एक नोटिफिकेशन सा है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जानिब से, वो इस वक्त सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा है, जिसके मुताबिक शहबाज शरीफ साहब को CMH रावलपिंडी में जो है वो दाखिल करवा दिया गया है। वो वहां पर एडमिट हो चुके हैं और उनकी तबीयत काफी खराब है। और इस हवाले से अब भारतीय मीडिया ने भी ये रिपोर्ट किया है और उनकी हेडलाइन कुछ यूं है: हिंदुस्तान के खौफ से पाकिस्तानी वजीर आजम की तबीयत हुई खराब। इस खत में दावा, अस्पताल में दाखिल हैं शहबाज शरीफ। यह भारतीय मीडिया ने रिपोर्ट किया है। भारतीय मीडिया भी यही लिखता है कि सोशल मीडिया पर सामने आए एक खत में, जिसे खुफिया दस्तावेज बताया जा रहा है। अच्छा, इस पे लिखा भी है, ये इस पे लिखा भी है। सब्जेक्ट आपको सुना देता हूं। सब्जेक्ट है जी कॉन्फिडेंशियल। सब्जेक्ट में लिखा है कॉन्फिडेंशियल हॉस्पिटलाइजेशन ऑफ द ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर एट CMH रावलपिंडी। नीचे लिखा जा रहा है इट इज हेयर बाय इन्फॉर्म्ड इन कॉन्फिडेंस। ये कॉन्फिडेंस में लेकर जनाब, अगर तबीयत खराब है वजीर आजम साहब की तो ये तशवीशनाक सूरत हाल है। क्या ये इंडिया के हालात के तनाजुर में कॉन्फिडेंस में रखा जा रहा है? वो कहते हैं इन कॉन्फिडेंस that the honorable prime minister of Islamic Republic of Pakistan was admitted to combined military hospital, जिसे CMH कह सकते हैं, रावलपिंडी on 27 अप्रैल 2025 for medical evaluation and treatment related the case of जी बवासीर। और ये अब भारतीय जो मीडिया है वो कुछ इस तरह से दावा कर रहा है। वो कहते हैं कि जी ये जो पहलगाम में ये हमला हुआ है और उसके बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी उरूज पर पहुंच गई है। हिंदुस्तानी हुकूमत दहशतगर्दी के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करने की तैयारी में है। इस दरमियान
پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف سے متعلق حیران کن خبر سامنے آ رہی ہے۔ ایک خط پوسٹ کیا گیا ہے سوشل میڈیا پر، جس کے مطابق پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف کو ہسپتال میں داخل کیا گیا، اور اس مبینہ دستاویز کے مطابق شہباز شریف کو بواسیر کی پریشانی کے علاج کے لیے ہسپتال لے جایا گیا ہے۔ اور لیکن اس خط کی جو ہے دوستو کسی قسم کی اور کسی طرف سے بھی کوئی تصدیق یا تردید جو ہے وہ سامنے نہیں آئی، اور اس خط میں جو نیچے CC کی گئی ہے، جو مینشن کیا گیا ہے، وہ بھی ذرا سن لیجئے جی۔ وہ چیف آف آرمی سٹاف کو کیا گیا ہے، GSQ راولپنڈی، منسٹری آف انٹیریئر، منسٹری آف انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ، DGISPR، ملٹری سیکریٹری ٹو پرائم منسٹر، ڈائریکٹر جنرل CMH راولپنڈی، اور اس کے علاوہ پروٹوکول ڈویژن، PMO، کیبنٹ ڈویژن، ان سب کو جناب یہ جو نوٹیفیکیشن یا خط کہہ لیجئے، یہ ان کو CC کیا گیا ہے، ارسال کیا گیا ہے۔ اور بہرحال خبر جو ہے وہ تشویشناک ہے، لیکن نون لیگ کی جانب سے اس کی کسی قسم کی کوئی تصدیق یا تردید نہیں کی جا رہی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جلد صحتیاب کرے۔ اگر ان کا کوئی جینوئن ایشو ہے، ہیلتھ ایشو ہے، تو انسان کے ساتھ ہو جاتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن اس کی کوئی تصدیق یا تردید ایٹ لیسٹ ہو جائے کہ جو سوشل میڈیا پر اب یہ 27 اپریل کا لکھا جا رہا ہے، اس وقت جب میں آپ سے مخاطب ہوں تو آج 29 اپریل ہو رہی ہے، 30 ہو رہی ہے بلکہ، لیکن ابھی تک کوئی تصدیق یا تردید سامنے نہیں آئی ہے۔ دوسری جانب مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ سوشل میڈیا پر بہت زیادہ ایکٹیو ہیں، بہت ہی ایکٹیو ہیں سوشل میڈیا پر۔ ایون کہیں پر پورے پاکستان میں یا پوری دنیا میں کہیں پر کسی کو مچھر ڈنگ مار لیتا ہے تو مریم نواز صاحبہ جو ہے اس سے اظہار ہمدردی کرتی ہیں۔ کسی کو کتا کاٹ لیتا ہے تو اس کتے کی مذمت کرتی ہیں مریم نواز صاحبہ۔ لیکن بھارت نے پاکستان کا پانی بند کر لیا، بھارت نے پاکستان پر جنگ مسلط کر دی۔ اس حوالے سے مریم نواز صاحبہ کا سوشل میڈیا اور مریم نواز صاحبہ کی زبان مکمل طور پر خاموش ہے۔ نواز شریف صاحب مکمل طور پر خاموش ہیں۔ اب اس خاموشی کی کیا وجہ ہے؟ کیا یہ مصلحتاً خاموشی ہے یا پھر یہ مجرمانہ خاموشی ہے؟ آپ کے ملٹری کے ادارے بول رہے ہیں، آپ کے جناب ISPR پریس کانفرنس کر رہا ہے، دشمن کو للکار رہا ہے، آپ کے سول سوسائٹی، آپ کا پورا پاکستان کا بچہ بچہ دشمن کو للکار رہا ہے اور دشمن کے اس اقدام کی مذمت کر رہا ہے، لیکن مریم نواز صاحبہ مکمل طور پر اس بارے میں خاموش ہیں۔ جیسے مریم نواز صاحبہ اس ایشو سے لا تعلق ہے، جیسے مریم نواز صاحبہ کو اس ایشو کا پتہ ہی نہیں ہے۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو اس ایشو کا کسی نے بتایا ہی نہ ہو، ممکن ہے نا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ان لوگوں کو بریفنگز دی جاتی ہیں۔ ایک کلپ شیئر کیا ہے جی مریم نواز صاحبہ کا، عامر مغل پاکستان تحریک انصاف کے بڑے سینئر رہنما ہیں، اور ان کی سیٹ بھی فارم 47 چھین کے لے گیا، ابھی تک اس کا وہ مقدمہ لڑ رہے ہیں۔ اور ایک کلپ جو انہوں نے شیئر کیا اس میں مریم نواز صاحبہ کوئی کئی تقریر کر رہی ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو موقع دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں آپ کی خدمت کروں، اور یہ مجھے موقع اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے منتخب کیا ہے عوام کی خدمت کے لیے۔ عامر مغل صاحب نے کہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو مینشن کرتے ہوئے کہا کہ محترمہ، آپ کو نہ تو اللہ تعالیٰ اور نہ ہی عوام نے منتخب کیا ہے، بلکہ آپ کو بذریعہ بندوق پنجاب کی عوام پر بطور عذاب مسلط کیا گیا ہے، لیکن آپ کا تعلق اس ڈیش خاندان سے ہے۔ اب ڈیش جو ہے وہ جا کے آپ عامر مغل کے ٹویٹر پہ جا کے ٹویٹ میں پڑھ لیجئے گا۔ آپ کا تعلق اس ڈیش خاندان سے ہے جو حرام کی کمائی پر بھی ھذا من فضل ربی کا ٹائٹل فخر سے لگاتے ہیں۔ بہرحال مریم نواز صاحبہ خدا جانے اس وقت جنگ کی تیاری کر رہی ہیں، پلاننگ میں مصروف ہیں، کیا صورتحال ہے، کیا کر رہی ہیں، کہاں غائب ہیں، کہاں مصروف ہیں،
ٹویٹر خاموش ہے. اب جب سے جنگ لگی ہے آج ان کا ٹویٹر بولا ہے. ایک ٹویٹ آیا ہے لیکن وہ ٹویٹ ہے مریم نواز راشن کارڈ کے حوالے سے. لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ مریم نواز صاحبہ انڈیا کی مذمت کرتے ہوئے کوئی ٹویٹ کریں گی، لیکن انہوں نے ٹویٹ کیا ہے مریم نواز راشن کارڈ کے حوالے سے. چینل آپ کا اپنا، سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.